ذکر حسین تیری توجہ کا شکریہ، ذکر حسین تیری توجہ کا شکریہ، کل تک یہ لوگ میری طرف دیکھتے نہ تھے۔ ذکر حسین تیری توجہ کا شکریہ، کل تک یہ لوگ میری طرف دیکھتے نہ تھے۔ ذکر محمد والے محمد علی شاعر آل عمران جناب کسی کی سلامتی کے لیے باوال بلند کا سارا میرے مولا ولایت کا یہی سامان مل جائے، کبھی مقدار مل جائے، کبھی شلوار مل جائے۔ ابو طالب کے منکر ہے تو آمیری کی بحشت میں تمہیں سفیان مل جائے، ہمیں عمران مل جائے۔ بڑی خوبصورتی سے اپنے مہیا مشرے سوات فرمائے، مزید دعا کرتے ہیں، ہٹے پردار چلی چلے سے ہم دیکھے بری کیا ہے، حرم میں پھر علی کتنے حرم بولے چلی کیا ہے۔ میرے مولا رب کو عطا کر زندگی اتنی، سنے مہدی کے ہونٹوں سے حقیقت میں علی کیا، بے گھر کو عطا گھر ہو مگر گھر پہ علم ہو، سینے میں ولایت کی مبتت کی سزا دے، اولاد اگر دی ہے تو پھر یہ بھی دعا سن، مولا میری نسلوں کو آزادار بنا۔ علماء شاعر ان کے بلند آواز سے سلامات، مولا فرماتے ہیں شروعات پڑھنے سے اندر کی نجاستیں دور ہو جاتی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، یا کریم تکرمتا بالقرب والقرب فی قرب قرب کا یا کریم، یا قہار تکہرتا بالقہر والقہر فی قہر قہر کا یا قہار والشدید، یا قاہر لطبی ولی الولی وطہر النجائب یا مرتضی علی، یا علی ادرکنی بے علی جنب بے علی جنب بے علی شار مل کے بلند آواز سے صلوات۔ دو حرم زندگی پر گئے مقدس میں کائنات کا خالق،
حسین کو حسین بنانے والا اللہ، علی کو کعبے میں نازل کرنے والا خدا، میدان محشر میں چنے ہوئے رسولوں کو علی کے ہاتھ سے کوشل پھیلانے والا اللہ۔ خالق والے اور بڑی ماشاء اللہ پرانی اور پرانے عزادار ندی کو طرفین شیعہ مسعود اور مسعود شیعہ بہت بڑا ذہین تھا کہ وہ اس جملے پہ اس بندے کون پڑے اس بندے چھٹ رہے گئے مدینہ جملہ کہتے ہیں۔ میرا دل ہے کہ سارے عزادار اس نوازے عشق میں براہ راست شامل ہو جاؤ۔ علی کی محبت ماؤں کی شرافت میں رکھنے والا اللہ، آدھے سے زیادہ بندے وہ پڑھے تھے، کچھ بندے جملہ ہیں مزید ایک جملہ کہتے ہیں تاکہ وہ بھی شامل ہو جائے۔ پوری کائنات کا رزق حسین کے گھوڑے کے قدموں کے نیچے رکھنے والا اللہ، تین بندے رہ گئے تین بندے چھپ رہ گئے اور تین سے تو کوشش کریں وہ بھی شامل ہو جائے۔ معراج کے پردے میں اپنی جگہ علی کو بٹھانے والا اللہ، آپ کا آدم کا جلد بھی پڑھائی والی آدم کا یہ عظیم و کریم مہتمام جناب امتیاز شاہ صاحب کی موسیقی زمینہ حضری نوکری ڈیوٹی کا تھکرا تھا لنگر نیاز کائنات کا مالک چودہ کے شبے میں اپنی بارگاہ مقدس میں قبول و منظور فرمایا۔ جو بندے گھر سے خیرات لینے آئے ہو وہ آمین ضرور کہا کرو، مالک کسی عظیم آدمی کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرو۔ اس لیے بھی بلند آمین کہیے گا مالک جلد از جلد آخری محمد کا ظہور فرمایا۔ اس لیے بھی بلند آمین کہیے گا جتنے مومنین حاضر ہیں غیر حاضر ہیں باہر ہیں یا اندر ہیں، جن جن مومنین کے پاس رزق کی کمی ہے مالک وسیلہ کر دے۔ مجلس کی قبولیت کے لیے اتنی بلند صلوات پڑھو کہ سیدہ راضی ہو جائے۔ جس جس بندے کو میرے مولا عباس سے محبت ہے وہ ایک قدم آگے آ جائے۔ طریقہ یہ مہربانی کریں حاضر آپ کی بڑھے نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ رسالہ یا رسول اللہ، نعرہ حیدری یا علی، سنوگے آل محمد پر اندر صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اجازت ہے جی ماشاءاللہ وقت شروع کریں۔ چونکہ میں بات رہا ہوں سارے وال سٹی میں میں پہلی دفعہ کرتے گئے میں پڑھتا ہوں کف پڑھتا رہا تو مجھے میں یہ نہیں ہوں گا کہ مجھے آپ کے مزاج کا پتا نہیں ہے۔ مزاج ہمارا شدت میں ایک ہو گیا تھا جب ہم نے علی جن کو نہیں پڑھا۔ پڑھنے لگا اس کے بعد میں دیکھوں گا کہ آپ کیا سمجھے اور آپ نے کتنا سننا ہے اور میں بھی کتنا پڑھنا ہے۔ اللہ کے سوا جیسے خدا کوئی نہیں ہے، کعبے میں بھی حیدر کے سوا کوئی نہیں ہے۔ اور الحمدللہ ہم روزے سے بھی ہے آپ ایسا تو مدد کریں۔
ایک ہی پڑھا لکھا ہوتا ہے اور وہ باہر چلا گیا. لیکن آپ کو پتا ہے سب نے مالک آپ کو سلامت لکھے ہیں, مالک آپ کو خوشی کا مطابق لکھے ہیں. اتنا خوبصورت آپ نے مشرا سنا ہے کہ دل بڑا ہو گیا ہے کہ میں مشرا کے میں جنت دیکھ رہا ہوں خانے والے میں بنتے ہوئے. اللہ کے سوا ایسے خدا کوئی نہیں ہے, کعبے میں بھی حیدر کے سوا کوئی نہیں ہے. صدیاں بھی میسر ہو تو اس عمر میں لانا, اس عمر میں حیدر کے بنا کر یہ ہے کہ ملایا کیا بات.
ترجمہ خطبہ میں نے سنا دیا
میں بشرم ہونے لگوں جس پر زمین کو
فرشتہ نہ بولے اس کی قسمت اور میرا مقدر. علی فرماتے ہیں یقین دنیا کو ہے خدا پر مگر خدا کا یقین میں ہوں. جہاں پر میرا آل مصطفیٰ تھی وہاں سے آگے مدین میں ہوں. خدا کا چہرہ ہے میرا چہرہ وہ حسن ہے تو حسین میں ہوں. میری عدالت میں دین پر ہو تمہیں خبر ہے کہ دین میں ہوں. شیا
اللي فرماتے ہیں اس کو
پہلے مجھے بلایا وہی خدا ہے، پتھو لے اللہ سے جس خدا نے مجھے ملایا وہی خدا ہے، جس خدا نے مجھے ملایا وہی خدا ہے، لبیر پہ مصطفیٰ میری گل ہے، لبیر پہ مصطفیٰ کو جس کا پیام آیا وہی خدا ہے، وہ سامنے جس کے ہم نے سجدے میں سر جھکایا وہی سولہ سو میل کے سفر میں اس کتے شیور کا جہاں دل کرتا تھا
سچار کے سامنے سکینہ کی زلفوں میں ہاتھ ڈال کے یہ حرام زادہ تماشے مارتا تھا. سچار کہتا تھا نانا میرا دین کا صرف حق مانگو میں سے جی حق اس سنت علی نے دیا بھی علی نے سارے دار لگی پنجاب میں نہیں دیتے. I'm sorry.